International Islamic Research Center. الرحمن الرحیم والصلاة والسلام على رسوله الكريم وعلى آله وصحبه وأهل بيته أجمعين أما بعد فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم كلما أوقدوا نارا للحرب وقال الله عز وجل في مقام الآخر سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى. اللہ رب العزت کی حمد و ثنا اور پیارے پیغمبر کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پہ ان گنت درود و سلام کے بعد آپ تمام احباب کا اور بالخصوص جماعت اہل حدیث کے یہ قائدین جو شہر سربودہ میں بس رہے ہیں انتہائی شکر گزار ہوں اور اللہ رب العزت سے امید کرتا ہوں کہ اللہ رب العزت انشاءاللہ اس کا ہم سب کو ضرور اجر عظیم عطا فرمائے گا۔ اللہ کی محفل ہے، اللہ کے لیے ہے، ہمارا مقصد خالص کتاب و سنت کی دعوت ہے، اللہ رب العزت کے دین کی سربلندی ہے، نہ کہ کسی سے ٹکراؤ یا کسی کی غیبت، چغلی، بہتان، ایسا ہمارا مقصد ہی نہیں ہے۔ آپ سب کا میں بے حد شکر گزار ہوں اور جماعت اہل حدیث جو سرگودہ ضلع میں کام کر رہے ہیں، ماشاءاللہ اللہ کے فضل و کرم سے یہ کسی بھی تعارف کا محتاج نہیں ہے۔ الحمدللہ مرکز کو بھی اس بات کا اندازہ ہے اور محترم سلیم صاحب اور ان کے جتنے بھی رفقاء، ان کی مکمل پوری ٹیم ہے، سارے ہی متحرک لوگ ہیں اور سب کی نگاہ اللہ کے آسمان کی طرف ہوتی ہے کہ اس کا اجر ان اجر یا اللہ علی اللہ، ہمارے اللہ سے ہمیں اس کا اجر ملے گا۔ آج بھی ہمارا اکٹھے ہونے کا یہی مقصد ہے۔ باقی رہی بات آج کل کچھ ایسے معاملات مسائل بھی ہر جگہ پہ ہوتے ہیں، اختلافات تو ایک گھر میں چار بھائی ہوں، تین بھائی ہوں، ان کے بھی آپس میں اختلافات ہو جاتے ہیں۔ امت میں جو اختلاف ہے یہ بھی اللہ رب العزت کی طرف سے رحمت کا سبب ہے، اگر بھلائی کا ذہن رکھتے ہوئے ہر شخص اس کو بھلائی کی نیت سے دیکھے اور پھر دوبارہ اتفاق کر لیں، پیار اور محبت کریں، آپس میں نفرتیں نہیں۔ نفرتیں تو یہود و نصارہ کے لیے ہیں، مسلمانوں کے لیے تو ہماری نفرت ہے ہی نہیں۔ ہمارے نبی رحمت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی زندگی کا ایک ایک لمحہ ہمارے لیے بہترین نمونہ ہے، ہمیشہ نفرتیں ان یہود کے لیے، ان ہنود کے لیے رہی ہیں جو مسلمانوں سے نفرتیں کرتے تھے، ان کے لیے نفرتیں، اور رحماء بینہم آپس میں سارے ساتھیوں کو ہمیشہ کائنات کے امام پیغمبر جو ہمارے قائد اعظم رہبر اعظم ہیں، آپس میں ہمیشہ ایک دوسرے کو ملاتے رہے، یہی جماعت اہل حدیث کی دعوت ہے۔ ہمارا کسی کے ساتھ کوئی ٹکراؤ نہیں ہے، ہر اہل حدیث کی مسجد ہماری مسجد ہے اور ہر وہ شخص جس کے ساتھ لفظ اہل حدیث ہے وہ ہمارا اپنا ہے، اور انشاءاللہ اسی بات کو لے کے ہم بڑے ہیں اور آگے بڑھتے جائیں گے۔ یہی ہمارے اسلاف کی دعوت تھی، اسی دعوت پہ مولانا روپڑی رحمت اللہ علیہ، شیخ عبداللہ محدث روپڑی رحمت اللہ علیہ اسی دعوت کو لے کے انڈیا سے نکلے تھے اور اللہ کے فضل سے پوری دنیا پہ اسی دعوت کو لے کے چلے۔ اسی دعوت کو حضرت حافظ محمد اسماعیل روپڑی رحمت اللہ علیہ آپ کے سرگودہ شہر میں بھی لے کے آئے، اسی دعوت کو لے کے مولانا عبدالقادر روپڑی رحمت اللہ علیہ پوری دنیا میں انہوں نے سفر کیے اسی کتاب و سنت کی دعوت کے۔ ہمارا منہج ایک ہے، مسلک ایک ہے، دعوت ایک ہے۔ اختلافات تو ہر گھر میں بھی ہو جاتے ہیں، چے جائے کہ بڑی بڑی جماعتوں میں اختلافات ہونا
وہ ہمارے کو عقائد و نظریات کے اختلاف نہیں ہیں۔ اللہ رب العزت آپ سب کو اپنے حفظ و امان میں رکھے۔ آج کل ہمارے جو کرنے کا کام ہے، میرے محترم ساتھیوں، میرے بزرگ بھی موجود ہیں، نوجوان بھی موجود ہیں، جو ہمارے کرنے کا کام ہے، یہود و ہنود کی جو نظر ہے وہ اس ٹائم صرف بیت المقدس پہ نہیں ہے بلکہ قبلہ تین پہ ہے۔ جس طرح بیت المقدس پہ ان کی نگاہ ہے، اس سے زیادہ نگاہ اصل میں حقیقت ان کا جو اصل ان کا نقطہ نظر ہے وہ بیت اللہ ہے۔ ہم نے اللہ کے فضل و کرم سے اہل حدیث کا بچہ بچہ جب تک زندہ ہے، نہ بیت المقدس پہ آنچ آ سکتی ہے نہ بیت اللہ پہ آنچ آ سکتی ہے۔ انشاءاللہ قبلہ تین کا تحفظ ہوگا۔ یہ میرے بزرگ راتوں کو اٹھ اٹھ کے اللہ رب العزت سے آہو زاری کریں۔ میرے سامنے ایک ایسا واقعہ ہے، ایک ایسا شخص جو ہمارے اس پاکستان کا رہنے والا تھا، میں سچی بات آپ کو بتا رہا ہوں، اس پاکستان کا ایک بہت بڑا عہدیدار تھا، اور ناموس رسالت کے معاملے میں اس بےمان نے کچھ بکواس کی۔ اب ہمارے جو عموم عوام الناس میں لوگ تھے یا جو علماء تھے، شاید کہ ان کی پہنچ تو اس تک نہیں تھی، لیکن میرے مشاہدے میں آج بھی وہ شخص موجود ہے جس نے پورا ایک ہفتہ تہجد میں اور فجر کی نماز میں قنوت کی۔ اللہ کے فضل سے ایک ہفتے کے بعد ایسی خبر آئی کہ وہ شخص اس دنیا سے ستیہ ناس ہو گیا ہے اور اس کا کوئی جنازہ پڑھانے کے لیے بھی تیار نہیں۔ اللہ کا دین غالب آنے والا ہے، حق غالب آنے والا ہے، اور وہ وقت دور نہیں ہے کہ پوری کتاب و سنت کی دعوت ہوگی۔ نعرہ تکبیر، اللہ اکبر، کتاب و سنت زندہ باد، کتاب و سنت زندہ باد۔ اور انشاءاللہ تعالی یہ ساری آپ کی جو محنتیں اور کوششیں ہیں، یہ اللہ رب العزت کی بارگاہ میں ان کی بہت قدر و قیمت ہے۔ ہمیں ان آج جو عہدے داروں پہ بیٹھے حکمران ہیں، ان کی نگاہوں کی ہمیں منظوری نہیں چاہیے، نہ ہی ہم کسی کی گڈ بک میں آنے کے لیے کوئی ایسے بیانات دیتے ہیں۔ ہمیں سخت ناراضگی ہے ان کے ساتھ، کس لیے کہ بیت المقدس کا معاملہ ہو، بیت اللہ کا معاملہ ہو، ناموس رسالت کا معاملہ ہو، مذہب اسلام کا معاملہ ہو، ان کے کان پہ جوں تک نہیں رینگتی۔ ان کو صرف اپنی کرسی کرسی کرسی، یہی انہوں نے پڑھا ہوا ہے اور وہی انہوں نے سبق سیکھا ہوا ہے۔ اللہ ان کو، ہر اس شخص کو جو مخالفت کرتا ہے کعبۃ اللہ کی، قبلہ تین کی، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی، ناموس کی، ان کو یاد رکھنا چاہیے کہ اس دنیا میں ہر شخص کے لیے جگہ موجود ہے۔ جو کائنات کے امام پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کا غدار ہے، اس کے لیے زمین بھی اسے جگہ نہیں دیتی۔ مرنا نہیں ہے، اللہ کو یاد کریں، اور مسلمانوں کا لیبل لگا کے مسلمانوں کے قائد بننے کی کوشش کرتے ہیں، اور جب تحفظ ناموس رسالت کی بات آتی ہے ان کی زبانوں کو لگامیں آ جاتی ہیں۔ میرے محترم ساتھیوں، اپنے اللہ سے ہمیشہ آہوزاری کرتے رہو۔ ابھی پچھلی جمعرات کی بات ہے، فلسطین کے سفیر سے میری ملاقات ہوئی، اس گفتگو میں بھی واللہ العظیم ان لوگوں کے جذبات اللہ کے فضل و کرم سے ہم سے کئی گنا آگے ہیں، کئی گنا آگے ہیں۔ اور اس کے یہ الفاظ تھے کہ جب تک ہمارا ایک بچہ بھی زندہ ہے، بیت المقدس پہ ہم کسی صورت بھی قبضہ نہیں ہونے دیں گے۔ یہ ہر مسلمان کی آواز ہے، یہ ہر مسلمان کی آواز ہے۔ اور پھر اس کا پیغام تھا کہ اہلیان پاکستان کے دل بیت المقدس کے لیے دھڑکتے ہیں، اور ہم کہتے ہیں اہلیان پاکستان کے دل صرف بیت المقدس کے لیے نہیں، قبلہ تین کے لیے دھڑکتے ہیں۔ ان کے دل، ان کی دلوں کی دھڑکن تو کعبۃ اللہ کے ساتھ بھی جڑی ہوئی ہے، مسجد نبوی کے ساتھ بھی جڑی ہوئی ہے، اپنے آقا علیہ السلام کے ساتھ بھی جڑی ہوئی ہے۔ اور ان کے دلوں کی دھڑکن وہ مسجد جس کے متعلق اللہ نے فرمایا، سبحان الذی یسری بعبدہ لیلا من المسجد الحرام الی المسجد الاقصی، جس مسجد سے پیارے آقا کی سیر شروع ہوئی اور جس مسجد میں سیر کے لیے آپ تشریف لے گئے، دونوں مسجدوں کی
دونوں مسجدوں کی حفاظت کے لیے، دونوں مسجدوں کے تقدس کو بہار رکھنے کے لیے انشاءاللہ اہل حدیث کا بچہ بچہ دامے درمے قدمے سخنے ہر وقت تیار ہے۔ آپ تیار ہیں نا؟ انشاءاللہ ہماری اگر اللہ رب العزت ہمیں لاکھ بار زندگی دے، میں قربان کر دوں بیت اللہ کی، بیت اللہ کی عقیدت پہ، بیت اللہ کی حرمت پہ، میری لاکھوں کروڑوں بار میری اولادیں ہوں، میں قربان کر دوں بیت المقدس کی عزت اور شان و شوکت پہ، اور انشاءاللہ وہ وقت دور نہیں ہے۔ یہ بےمان جو یہود و نصارہ اور یہ ہماری انڈیا والی پٹی اور امریکہ والی پٹی جو مسلمانوں کو چیک میٹر بار بار لگاتے ہیں، جو مسلمانوں کو بار بار ٹیسٹر لگاتے ہیں کہ ان کے ایمان کا لیول کتنا رہ چکا ہے، پہلے انہوں نے پلاننگ کی، ان مسلمانوں کو آپس میں لڑانا جھگڑانا شروع کر دیا، بعض مولویوں سے فتوے دلوانے شروع کر دیے، فلاں کافر فلاں کافر فلاں کافر۔ اللہ کی قسم مسلمان کی حرمت کا کسی کو شاید اندازہ ہو جائے، میرے نبی نے تو یہ فرمایا تھا کہ ایک مسلمان کی حرمت تو کعبۃ اللہ سے بھی زیادہ ہے۔ یہاں فتوے دیے جاتے ہیں، وہ بھی کافر وہ بھی کافر۔ ہر کتاب و سنت کو ماننے والا مسلمان ہے اللہ کے فضل و کرم سے، اور تمام مسلمان قبلتین کی حفاظت کے لیے ہر وقت تیار ہیں۔ یہی جماعت اہل حدیث کا منشور ہے، کتاب و سنت کی دعوت کو عام کریں۔ آپ گھر میں بیٹھے ہیں، کسی دکان پہ بیٹھے ہیں، آپ امت دعوت ہیں۔ کنتم خیر امت اخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنہون عن المنکر۔ امت دعوت کب بن سکتے ہیں؟ جب ہمارے اندر سے برائیاں ختم ہو جائیں، ہمارے اندر نیکیاں آ جائیں۔ نیکی کا ہر وہ کام جو پیارے آقا علیہ السلام اپنے 24 گھنٹوں میں کیا کرتے تھے، ہمارے بھی 24 گھنٹے جب اسی طرح گزرنا شروع ہو جائیں گے، ہماری زبان سے نکلنے والا ہر لفظ ہماری دعوت ہوگا۔ ہماری یہ باڈی لینگویج، ہماری یہ باڈی کا ایک ایک عضو جو ہے، اس کی ایک ایک حرکت ہماری دوسروں کے لیے دعوت بن جائے گی۔ اس دعوت کو لے کے اٹھیے، کتاب و سنت کے عالم کو لے کے اٹھیے، اس کو پھیلانے کی کوشش کیجئے، اور رات کو اٹھ اٹھ کے اپنے اللہ کے سامنے رونے کی کوشش کیجئے، اور اللہ سے اس کے اجر اور اس کی جس ایک بس میں ہم سوار ہوئے ہیں، جس ٹرین میں ہم سوار ہوئے ہیں، اس کی خیر مانگیے اللہ رب العزت سے، اور اس کی بلندیوں کا اللہ رب العزت سے رفعت اور اس کے شان اور مقام کے لیے دعائیں مانگیے۔ میرے بزرگ اللہ رب العزت ان کی دعاؤں کو کبھی بھی رائے گاہ نہیں کرتا۔ یہ نوجوان جب اپنا ہاتھ اٹھاتا ہے تو اس کا ہاتھ اللہ خالی نہیں کبھی بھی موڑا کرتا۔ اللہ رب العزت آپ سب کا آنا، آپ کی محنت کوشش وقت ہر چیز اپنی بارگاہ میں قبول فرمائے۔ میں پھر ایک بار آخر میں آپ کو پیار محبت اتفاق کی دعوت دیتے ہوئے آپ سب کا شکر گزار ہوں۔ اللہ رب العزت آپ سب کا آنا اپنی بارگاہ میں قبول فرمائے، ہم سب کو اللہ اس کے بدلہ میں اجر عظیم عطا فرمائے، اور اللہ ہم سے اپنے دین کا کام لے لے جو اصل ہمارا کام ہے۔ یہ دنیا تو حاصل ہو ہی جاتی ہے، اگر اللہ کے دین کا کام کر گئے یہی وقت ہمارا کام آئے گا جو اللہ کو ہم نے دے دیا۔ اللہ رب العزت ہم سب کا آنا قبول فرمائے۔ جزاک اللہ خیر، وما توفیقی الا باللہ، علیہ توکلت و الیہ انیب۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔